अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? इस टाइम आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे कि टॉप ट्रेंड बना हुआ है दी इकोनॉमिस्ट। अच्छा, ये उन लोगों की इन्फॉर्मेशन है। अभी स्टार्ट में कुछ आप लोगों को इसका सिनेरियो बता दूं कि ये है क्या और क्या मामला है। ये कुछ यूं है कि द इकोनॉमिस्ट एक ब्रिटिश मैगज़ीन है, न्यूज़पेपर। बेसिकली हम इसको कह सकते हैं कि एक न्यूज़पेपर है हफ्तावार, जो कि मैगज़ीन की जो शक्ल में है वो पब्लिश होता है और डिजिटली ये पब्लिश होता है। इसकी जो कैटेगरीज़ हैं उनमें पॉलिटिक्स के ऊपर होता है, इसमें आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं, इंटरनेशनल जो बिज़नेस है, करंट अफेयर, टेक्नोलॉजी और स्पोर्ट्स, इस तरह की कैटेगरीज़ में डिफरेंट आर्टिकल्स आते हैं और वो पब्लिश होते हैं। अच्छा, अब इसकी आप ऑनलाइन जाके सब्सक्रिप्शन भी कर सकते हैं और लॉगिन भी आप जाके कर सकते हैं। इसका प्रोसीजर है। अब इमरान खान ने द इकोनॉमिस्ट में एज अ गेस्ट एक आर्टिकल अपना एडिटर को भिजवाया और वहाँ पब्लिश हुआ। अच्छा, जब पब्लिश हुआ तो उसके बाद से एक हलचल मच गई। वैसे भी इमरान खान जहाँ भी कोई भी काम आजकल कर रहे हैं तो उसकी एक वैसे भी इमरान खान एक जब भी कोई कदम उठाते हैं तो काफ़ी हाइप क्रिएट होती है, काफ़ी उसको पजीराई मिलती है। इमरान खान ने जब ये आर्टिकल लिखा है तो इस आर्टिकल में उन्होंने जो अदम एतमाद से लेके 9 मई तक जितने भी वाक़यात इसके बीच में हुए हैं, जो कुछ हुआ है वो सब खोल कर रख दिया है। वैसे भी हमने देखा कि माजी में बहुत सी किताबें जेल से लिखी गई हैं, बहुत सी पब्लिश हुई हैं, लेकिन इमरान खान का ये आर्टिकल हुकूमत को जो है वो पिंच किया है और उनको कुछ भाया नहीं। उन्होंने क्योंकि काफ़ी पजीराई मिली है इस आर्टिकल को, और इस आर्टिकल के अंदर उन्होंने बेनकाब किया है इस निगरान गवर्नमेंट को भी और इस्टेब्लिशमेंट को भी, और अमेरिका के कहने पे जिस तरह से अदम एतमाद ला कर और इस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ गेम करके इनकी हुकूमत हटाई। साइफर का मामला भी इसमें डिस्कस किया गया और किस तरह से उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही इन इलेक्शंस में, इलेक्शन जो ताख़ीर का शिकार हैं, उस हवाले से भी इस आर्टिकल में बात की गई। और इसके अलावा जो केसेस इमरान खान के ऊपर चल रहे हैं, उन केसेस में उनके साथ क्या कुछ हो रहा है, वो सब उन्होंने उस आर्टिकल में लिखा। वैसे तो हम देखते हैं सब बातें किताबों में भी लिखी जाती हैं, लेकिन इतना हंगामा नहीं होता। लेकिन इमरान खान ने एक आर्टिकल लिख दिया है जिस पे बहुत हंगामा है इस टाइम। और जो इस टाइम इलेक्शंस जिस तरह से डिले हुए हैं, निगरान हुकूमत बैठी हुई है गैर आईनी तौर पे, सब कुछ एक शेल के अंदर बंद करके, ऑब्वियसली आर्टिकल में जब आप लिखते हैं तो सब कुछ एक शेल के अंदर बंद करके लिखते हैं। इमरान खान ने भी इस तरह से सारी जो सिनेरियो है उसको खोल कर रख दिया है और अपना आर्टिकल उन्होंने भेज दिया और वहाँ पे पब्लिश हो गया। 4 यानी जनवरी 2024 को ये आर्टिकल पब्लिश हुआ था और आज है 6 जनवरी 2024। इसके बीच में जितनी मकबूलियत इकोनॉमिस्ट को मिली है इस आर्टिकल के पब्लिश होने के बाद, हर तरफ इस आर्टिकल की बात की जा रही है, इस आर्टिकल को रीट्वीट किया जा रहा है। और अब तक 2007 से लेके 2024 तक इसने जो इमरान खान का आर्टिकल है, इसने तमाम इकोनॉमिस्ट के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। रीट्वीट जिस तरह से इसको किया जा रहा है, एग्जैक्ट फिगर्स जो हैं वो इस टाइम जो आ रही हैं अब तक की, जब तक मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ। अच्छा, इसको टोटल जो इसके व्यूज़ हैं वो 2.4 मिलियन हैं और लाइक्स 69.4K हैं, रीट्वीट 47.3K हुआ है और कमेंट्स हुए हैं 7662 हुए हैं। अच्छा, all means of removing me from the political landscape were used. There were 2 assassination attempts on my life. Imran Khan writes from prison that his party is being unfairly muzzled in a guest essay for The Economist. ठीक है, अब ये पब्लिश हो गया और उसके बाद से आपने देखा होगा कि इसके कॉर्नर पे आ रहा होगा बाय इनविटेशन पाकिस्तान। ठीक है, अच्छा, अब इसके पब्लिश होने के बाद जो पाकिस्तान है उसमें काफ़ी पसंद किया गया, क्योंकि जो इमरान खान ने जिस तरह से इसके ऊपर आवाज़ उठाई है, जो उनके ऊपर इश्यूज़ हुए हैं, जिस तरह उनके इस टाइम उनके साथ केसेस वो भुगत रहे हैं जेल में,
اور جو کچھ ہے آپ بیتی انہوں نے بیان کی ہے، لیکن دوسری جانب جو ان کے ہیٹرز ہیں، جو ان کے مخالف پارٹیز ہیں، تو انہوں نے جو ہے وہ کافی رد عمل دیا ہے اس کے بارے میں کہ عمران خان نے انٹرنیشنل جو ہے وہ میگزین میں کیسے پبلش کر لیا. ٹھیک ہے. اچھا، جو ہمارے وزیر اطلاعات ہیں مرتضیٰ سولنگی صاحب، انہوں نے کہا ہے، مرتضیٰ سولنگی صاحب نے، کہ ان کی سٹیٹمنٹ یہ سامنے آئی ہے: یہ بات حیران اور پریشان کن ہے کہ میڈیا کے ایک معزز ادارے نے ایک ایسے فرد کے نام سے مضمون شائع کیا جو جیل میں ہے اور اسے سزا ہو چکی ہے. اخلاقی معیارات کو برقرار رکھنا اور ذمہ دارانہ صحافت کو فروغ دینا انتہائی ضروری ہے. مرتضیٰ سولنگی نگران وفاقی وزیر اطلاعات نے یہ ٹویٹ کیا. مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ ایک گھوسٹ آرٹیکل ہے اور وہ اکونومسٹ کے ایڈیٹر سے پوچھیں گے کہ جیل میں سزا یافتہ جو مجرم ہے اس کا انہوں نے کیسے اپنے جو ہے وہ اس میگزین میں جو ویکلی میگزین ہے اس میں انہوں نے کیسے پبلش کر دیا یہ آرٹیکل. ٹھیک ہے. اچھا، اس کا جواب دی اکونومسٹ نے کیسے دیا؟ کیونکہ پروفیشنل انسٹیٹیوٹ ہے وہاں کا ایک، تو انہوں نے کیسے اس بات کا جواب دیا ہوگا؟ آپ سمجھ گئے ہوں گے، گورے ہیں اور کافی ایتھکس کو سمجھتے ہیں کہ جواب کس طریقے سے دیے جاتے ہیں، کیونکہ وہ صحافت کو ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. ان کی صحافت کا ایک لیول ہے. پاکستان کی صحافت کا لیول ساری دنیا کو پتہ ہے کہ کس طرح کی صحافت ہے، کس طرح کی ہم کرتے ہیں. ہم خود بھی صحافی ہیں اور ہمیں بھی صحافت کا پتہ ہے کہ کس قسم کی ہوتی ہے اور کن کے لیے کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے عمران خان کا جو یہ ٹویٹ تھا، یہ جو آرٹیکل تھا، انہوں نے جو ایکس پہ جو کہ ٹویٹر ہے وہاں پہ انہوں نے جو دیا تھا اپنی اکاؤنٹ پہ، انہوں نے ابھی 2 گھنٹے پہلے ہم نے دیکھا کہ اس کو دوبارہ سے دی اکونومسٹ نے ری ٹویٹ کر دیا. ٹھیک ہے. یہ ان کا بہترین جواب تھا مرتضیٰ سولنگی صاحب کو. اور اب مرتضیٰ سولنگی صاحب کو چاہیے کہ وہ چپ کر کے ایک کونے میں بیٹھ جائیں، اتنی چھلانگیں نہ ماریں، ورنہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے ان کو بہت اچھے طریقوں سے اور بہت بری طریقوں سے ان کو جواب دینا آتا ہے. تو آپ کے لیے یہی جواب بہت تھا کہ جو انہوں نے جواب دیا، کافی آپ کے لیے جواب کہ انہوں نے ابھی دوبارہ سے عمران خان کا آرٹیکل ری ٹویٹ کر دیا. اور وہ ری ٹویٹ کرنے کے بعد پھر کتنی فین فالوئنگ ملی. اور ایک اور بات مینشن کر دوں کہ جو ٹویٹر ہے ایلان مسک کا، وہاں پہ انہوں نے ایک اور ایڈیشن کر دی ہے کہ جو ٹویٹ ہوتا ہے اس کے نیچے ایک کمیونٹی نوڈز ایڈ کر دیا ہے، اور بڑے پرٹیکولر لوگ اس میں اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ اگر کوئی انفارمیشن رونگ دی ہے اس حوالے سے ان کے کچھ جو بھی ان کا کریکٹ انفارمیشن ہے وہ وہاں جا کے مینشن کر لیتے ہیں، اپنا سٹینس دے دیتے ہیں کہ یہ انفارمیشن کس بیسس پہ غلط ہے، کیا ہے، فیکٹس اینڈ فگرز وہاں پہ شیئر کر دیے جاتے ہیں. اور یہاں پہ کمیونٹی نوٹس میں آلریڈی ایک شیئر کر دیا گیا ہے کہ عمران خان سزا یافتہ نہیں ہیں، اور یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کا جو ٹویٹ ہے یہ رونگ وہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو غلط قرار دے دیا ہے. تو مرتضیٰ سولنگی صاحب کو آلریڈی بہت سے جواب مل رہے ہیں کہ جو آپ کو اس ٹائم جو تھوڑی سی چبن ہو رہی ہے کہ یہ آرٹیکل کیوں پبلش ہوا ہے. یہاں پہ میں نے سب کچھ آپ لوگوں کو بتا دیا. اب لاسٹ میں ایک کوئری آپ کو کہہ سکتے ہیں میں چھوڑ کے جا رہی ہوں، ایک اسائنمنٹ آپ لوگوں کے لیے چھوڑ کے جا رہی ہوں. مرتضیٰ سولنگی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک سزا یافتہ جو جیل میں بند قیدی ہے، ایک ایسی شخصیت ہو جو کہ اتنی فیمس پرسنالٹی ہو، انہوں نے کبھی جیل میں سے کیا ماضی میں کوئی ایسا آرٹیکل لکھا اس طرح سے میگزین میں، کبھی کسی نیوز پیپر میں کیا انہوں نے کبھی آرٹیکل لکھا؟ تو میری نظر سے تو اگر ابھی تک نہیں گزرا، لیکن اگر آپ لوگوں کی نظر سے کبھی گزرا ہے یا آپ لوگوں کو انفارمیشن ہے تو کامنٹ سیکشن میں آپ یہ جو آرٹیکل ہوگا اس کو ٹیگ کر دیجئے گا، اس کو مینشن کر دیجئے گا اگر آپ لوگوں کی انفارمیشن ہے. اور اگر ماضی میں کبھی نہیں لکھا گیا تو پھر آپ #جسٹ عمران خان اور ان کا آرٹیکل کا لنک شیئر کر دیجئے گا. یہ آپ کے لیے ایک میں چھوٹی سی اسائنمنٹ چھوڑ کے جا رہی ہوں. پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ولاگ میں. انٹل دین اللہ حافظ.